نے وعدہ کیا تھا اس کی طرف چاہے کچھ قدم ہی صحیح فیل ہوئے ہیں اور اس لیے سرکار چلانے کی ذمہ داری سے بھاگ گئے ہیں. اس لیے وعدہ کیا تھا کہ ہر گھر میں 700 لیٹر پانی پہنچے گا تو 19 کروڑ. اس لیے اس ذمہ داری کو کرتے ہوئے یہ بھی داخل آ گئے کہ دلی کی جنتا کی ایک جیب سے